میں حضور دی شان بیان کراں، مقام بیان کراں، ایک کہ تسی بیان کرو، علماء کرام بیان کرن، ایک کہ حضور اپنی شان اپنی زبان تو آپ بیان فرمان۔ انج کہہ لو شان مصطفیٰ بزبان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جو حضور اپنے متعلق بیان کر سکتے نے اسیں کر سکتے نہیں۔ پیارے پیغمبر علیہ السلام دی ذات گرامی، آپ دی زندگی دی ایک ایک ادا تے ذرا غور کر دے جایا دے۔ ابتدا ہو رہی ہے، حضور علیہ السلام دنیا تے تشریف لے آئے نے، آپ دا مقام بھی اعلیٰ تے بولو نبی دا نام بھی، حضور علیہ السلام دا نام پاک بھی اللہ ذو الجلال نے افضل تے اعلیٰ بنایا۔ اور پتا جے کڈا پیارا نام ہے، نون نام محمد دا جدوں لئیے، چار حرف نے نبی علیہ السلام دے نام پاک دے، کنے؟ چار، میم ہا اگے پھر میم اگے دال، اے جڑی وچکارلی میم ہے نا، عربی گرامر دے لحاظ نا اے دے وچ ایک ہور میم ہے، 5 حرف بندے نے گرامر دے لحاظ نا، جے عام انہوں نے سادہ سمپل دیکھئے تے 4 حرف نے، تے ایڈا آلہ تے ایڈا پیارا نام ہے کہ جیڑا ایک دفعہ حضور دا نام پاک اپنی زبان تو ادا کردہ، اللہ او دے نام عمال وچ 40 نیکیاں درج فرما دیندے نے، 10 12 24 5 گھنٹیاں دے واز دی گل نہیں کردا، بس محبوب دا نام پاک اپنی زبان تو لوے، اللہ دے نام عمال چ 40 نیکیاں دا اضافہ فرما دیندے نے، فرما دے نے نون نام محمد دا جدوں لئیے تے 40 نیکیاں مل سرکار وچوں، ہونٹ جپی محبت دی پان گوڑی، ہونٹ جپی محبت دی پان گوڑی، تے جدا ہونا چاننا پیار وچوں، جزا موندیاں ساریاں ایک ہومن، جزا موندیاں ساریاں ایک ہومن، تے سگوں سا آوے حلق پیار وچوں، سمسام محمد دا نام سونا، سمسام محمد دا نام سونا، تے اساں پرکھیائی کل جہان وچوں، حضور علیہ السلام دے نام پاک اتنے پاکیزہ۔ ویسے اگر حضور علیہ السلام دے نامہ دا تذکرہ کیتا جائے نا، صرف 2 نام آپ دے ذاتی نے، صفاتی نام حضور دے بہت زیادہ نے۔ اللہ ذوالجلال والاکرام نے قرآن پاک دے اندر آپ دے صفاتی نامہ دا تذکرہ اس انداز دے نال فرمایا۔ اللہ ذوالجلال فرمان دے نے یا ایوہ النبیو، سبحان اللہ، کہہ دیو سبحان اللہ، ہمت کرو، سبحان اللہ، ودی نو ڈر کوئی نہیں، ہاں ودی نو ڈر کوئی نہیں، آجو گئے ہوتے ان کچھ نہ کچھ کرنا تے پہنا، مولویاں دے باس جو پہے ہو ان کچھ نہ کوئی کرنا تے پہنا ہی ہے۔ حضور دا نام پاک ذاتی نام 2 نے تے صفاتی نام بہت زیادہ۔ اللہ فرمان دے نے یا ایوہ النبیو،
इन्ना इको जगह ते किन्ने सारे नाम इन्ना अरसलना का शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा। मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने किसे मौके ते फरमाया, ए मेरे महबूब पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप दे सिफाती नाम या अय्युहल मुज़म्मिल या अय्युहल मुज़म्मिल क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला निस्फ़हु अव इनक़ुस मिन्हु कलीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला। किते फरमाया या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फ़अंज़िर व रब्बका फ़कब्बिर व सियाबका फ़तहिर वर्रुज्ज़ा फ़हजुर। किते फरमाया यासीन, किते फरमाया यानी हुजूर अलैहिस्सलाम दे सिफाती नाल अल्लाह मैं तेरे पाक पैगंबर दी अजमतों कुर्बान जावां किड्डे प्यारे नाम होवा हामिदुन व मुहम्मदु होवा हामिदुन व मुहम्मदु होवा माजिदुन व मुमज्जदु होवा अमजदु होवा अहमदु होवा अमजदु होवा अहमदु होवा मुर्शिदु होवा राशिदु बलगल उलाउ बिकमालिही कशफत दुजाउ बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। वो बशीर भी वो नज़ीर भी, वो बशीर भी वो नज़ीर भी, वो आप अपनी नज़ीर भी। मेरे मुस्तफा दी मिसाल ते नज़ीर बोलो दुनिया ते है ही। हुजूर अलैहिस्सलात आ जेड़ा रौला ना फलाना दा वड्डे भरा वर्गा फलाना दा नौजुबिल्ला छोटे भरा वर्गा, मैनू रब्बे जुल जलाल दी कसम है और रब ने ते वर्गे वाला वर्का ही पाड़ छड़िया वर्गा फलाने वर्गा फलाने वर्गा। मेरे मुस्तफा नू अल्लाह ने 3 बेटे अता फरमाए। किन्ने? 3 बेटे नबी अलैहिस्सलाम नू अल्लाह ने अता फरमाए ने। हजरत कासिम पहला बेटा जिदी वजह तो नबी अलैहिस्सलाम अपने आप नू अबुल कासिम कहलाया करते सर। पहला बेटा कासिम, दूसरा बेटा हुजूर अलैहिस्सलाम दा जनाबे अब्दुल्ला जिन्होंने तैयबो ताहिर भी किया जाता है, और तीसरा बेटा हुजूर अलैहिस्सलाम दा जनाबे इब्राहिम। 3 बेटे ते अल्लाह जुल जलाल दियां मर्जियां अल्लाह ने बचपन विच ही 3 बेटियां नू वापस बुला लिया। हाला मेरे मालिक कोल इख्तियार ने ओदे खजाने च केड़ियां थोड़ा ते कमियां ने। अरशां वालिया जे तेरे महबूब दा भी कोई पुत्र दुनिया ते रह जांदा केड़ा तेरे खजाने च को कमियां ते थोड़ा रह जानियां सन। अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने बचपन दी अंदर अपने महबूब दे बेटियां नू वापस बुला लिया। मैं ते सोच रहा सा अल्लाह एदे विच राज की है, एदे विच हिकमत की है, मैनू समझ ए आई है। अल्लाह फरमांदे होंगे गल असल विच एवे बच्चा जवान हो जाए ते फिर लोकी तबसरे करदे ने आंदे ने एदा नक प्यो वर्गा, एदे बुल प्यो वर्गे ने, एदे हाथ प्यो वर्गे ने, ए फलाना मुंडा अपने प्यो वर्गा। रब ने
اپنے بچپن وچ نبی دے بیٹے واپس بلا لینے کل نو کوئی اے نہ کہہ چھڑے کہ اے اپنے باپ ورگا تے رب نے ورگے والا قصہ ہی مکا دیتا ہے کہ میرے مصطفیٰ ورگا ہے بھی کوئی نہیں تے بولو قیامت تک ہونا بھی ہے بھی کوئی نہیں قیامت تک ہونا بھی کوئی نہیں وہ اپنی مثال آپ نے وہ اپنی نظیر آپ نے وہ بشیر بھی وہ نذیر بھی وہ بشیر بھی وہ نذیر بھی وہ آپ اپنی نظیر بھی وہ زمین پہ شاہ و امیر بھی وہ فلک پہ فل کے مسیر بھی بلغ العلاء بکمال وہ قسیم بھی وہ جسیم بھی وہ قسیم بھی وہ جسیم بھی وہ نسیم بھی وہ وسیم بھی وہ رؤوف بھی وہ رحیم بھی وہ خلیل بھی وہ کلیم بھی بلغ العلاء بکمال وہ رفیع اپنے کمال میں وہ رفیع اپنے کمال میں وہ حسین اپنے جمال میں وہ حسین اپنے جمال میں وہ عزیز اپنی خصال میں وہ فنا خدا کے وصال میں اور کون مصطفیٰ انہیں خود بلا کے خدا ملا انہیں خود بلا کے خدا ملا سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر اے میرے محبوب پیغمبر علیہ السلام او جنہاں نو اللہ نے عظمت شان بخشیا انہیں خود بلا کے خدا ملا انہیں مرتبہ یہ بڑا ملا میرے محبوب نو رب اوتھے بلایا جتھے آج تک کوئی پہنچ سکیا تے بولو قیامت تک کوئی پہنچ سکنا بھی مصطفیٰ نو رب العالمین نے بلایا یعنی صفاتی نہ میرے آقا علیہ السلام دے بہت سے اور حضور علیہ السلام نے فرمایا آپ فرماندے نے ان لی اسماء میرے بہت سارے نام نے سونے ہو کیڑے کیڑے آپ فرماندے نے انا محمد وَأَنَا أَحْمَدُ وَأَنَا الْمَاهِي الَّذِي يَمْحُو اللَّهُ بِيَ الْكُفْرَ میں قربان جاواں وَأَنَا الْحَاشِرُ میں ماہی بیا میں حاشر بیا وَأَنَا الْعَاقِبُ تے میں عاقب بیا جدے تے اللہ نے نبوت و رسالت دا دروازہ بند کر دیتا ہن قیامت تک میرے مصطفیٰ دے بعد کوئی نبی آ سکدا کوئی نبی دوسرا نہیں آ سکدا توجہ کر دے جایا دے پیارے پیغمبر علیہ السلام دے دو ذاتی نام نے اور اے دوویں نام ایڈے بامانا نے ایڈے عظیم نام نے دونوں کہ قرآن دے الفاظ دے اگر غور کریے نا تے سمجھ آؤندی ہے کہ حضور دی کوئی شان بھی ویسے تے سارا جگ بیان کردہ پیا میں نا حضور دی اس تو علاوہ کوئی شان بھی بیان نہ کیتی جائے رب نے مصطفیٰ دے نام ویچی ساریاں صفتاں اکٹھیاں فرما دی شان تے مرتبہ اللہ نے انہاں دو نامیں چے اکٹھا فرما دیتا ہے حضور علیہ السلام دا ایک نام پاک احمد صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن نے ادا ذکر فرمایا اللہ ذوالجلال فرمان دینے وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ
انی رسول اللہ الیکم مصدقا لما بین یدی من التوراۃ ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمہ احمد فلما جاءہم بالبینات قالوا ھذا سحر مبین۔ جناب عیسیٰ علیہ السلام آپ دنیا تے تشریف لے آئے، اندازہ کرو ہاں ایڈی شان والا نبی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہ اللہ نے بن باپ دے عیسیٰ علیہ السلام نو پیدا فرمایا۔ بڑی وڈی دی قدرت دی نشانی تے قدرت دا کمال ہے۔ پھر ایتھے ہی بس نہیں، تکلیفاں مصیبتاں پریشانیاں تے دکھ اور بھی نبیاں نو بڑے پہنچے نے، بلکہ حضور علیہ السلام فرماندے نے اسلام دی خاطر حق دی خاطر جنیاں تکلیفاں سارے نبیاں نو پہنچیاں نے انیاں کلے محمد نو پہنچیاں صلی اللہ علیہ وسلم۔ مصیبتاں پریشانیاں پہلے انبیاء نو بھی پہنچیاں نے، لیکن جدو جناب عیسیٰ علیہ السلام دی واری آئے حالات زیادہ پریشان کون ہوئے، اللہ نے جناب عیسیٰ علیہ السلام نو زندہ ہی آسمانہ تے اٹھا لے آئے۔ شان ویکھو کڈا ہے، اللہ نے زندہ ہی جناب عیسیٰ علیہ السلام نو آسمانہ تے اٹھا لے آئے۔ قرب قیامت آپ دنیا تے تشریف لے آؤں گے، اور آؤں گے پتہ کس طرح؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا دمشق دی مسجد دے مینار تے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اترن گے تے انج دو فرشتیاں دے پراں تے آپ نے اپنے ہاتھ رکھے ہوں گے۔ آپ تشریف لے آن گے، داڑھی چوں تے سر دے والاں چوں پانی دے قطرے ڈگ رہے ہوں گے۔ نماز کھڑی ہے، جماعت کھڑی ہے، تکبیر ہو چکی ہے، مصلی تے امام صاحب کھڑے نے۔ ویسے بھی اخلاقی کچھ طریقے بھی ہوندے نے کہ کوئی استاد ہوئے یا وڈا ہوئے، کوئی عالم دین ہوئے، خطیب ہوئے تے جماعت دا ٹائم ہوئے تے امام صاحب نو چاہیے اخلاقی تقاضا ہے آؤ حضرت جماعت تسی کراؤ، کیڑا حضرت صاحب نے تیرا مسلح چک کے لے جانا، آؤ جی آج تسی جماعت کراؤ، تسی بزرگ ہو، جماعت دے خطیب ہو، جماعت دے عالم دین ہو، شیخ الحدیث ہو، آؤ جماعت تسی کرواؤ، کوئی فرق نہیں یہ دینا پہ جاندہ۔ اور ہندہ ایسا کہ کوئی مہمان ایک گل ذہن چ رکھو، نبی علیہ السلام نے فرمایا آج میں تہاڈیاں کرسیاں نے نا، اور چیئرمین دی کرسی ہے، اور کونسلر دی کرسی ہے، اور ایم پی اے دی کرسی ہے، اور ایم این اے دی کرسی ہے، جی میں اونا دیاں کرسیاں نے مولوی دا مسلح اہمیت رکھ دا۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا او دی اجازت تو بغیر او دے تے کھڑے نہ ہو، اور اے جڑا طریقہ ہے نا مولوی صاحب مسلح تے کھڑے نے تے مسجد دی انتظامیہ دا کوئی بندہ یا عام کوئی ساڈا تہاڈا جیسا ساتھی تے مولوی صاحب نے آکے مولوی صاحب تسی پیچھے آ جاؤ ساڈے بندے نو جماعت کران دیو، یہ بھی طریقہ مناسب نہیں۔ امام صاحب نو چاہیے اگر وہ مناسب سمجھن، امام صاحب آئے نے ویکھیا کہ عبدالرزاق ساجد صاحب آ گئے، جماعت دا ہن ٹائم کوئی نہیں تے انہاں نوں پھڑ کے کر دیندے، پتہ لگ گیا مہمان آ گیا، انہوں آکو حضرت صاحب آؤ مسلح تو، اور ایسا ہو جاندہ ہے کہ اکثر علماء کرام ائمہ دین جڑے نے مساجد دے او آئے مہمان نو مسلح تے کھڑا کر دینے، کوئی بہتا نہ وطروں چڑھیا ہوئے، وہ سمجھے بھی میرے تو وڈا تے ماں نے مفتی جمعے ہی کوئی نہیں تے میرے تو وڈا خطیب تے میرے تو وڈا علامہ تے میرے تو وڈا مفتی کیڑا ہو سکتا ہے، لہذا میرے ہوندیا بھی والا کچھ جماعت کروا سکتا ہے، بہتا نہ کوئی پانیوں لنگیا ہوئے، ورنہ عام اخلاقی تقاضے ہوئی چلتے ہیں۔ جماعت دا ٹائم ہویا، مسلح تے امام صاحب تشریف فرمانے تے جناب عیسیٰ علیہ السلام تشریف لے آئے نے، امام صاحب کہنے لگے حضرت آؤ تسی جماعت کرواؤ، تے جناب عیسیٰ علیہ السلام فرمان گے میں امام بن کے نہیں آیا، محمد دا امتی بن کے آیا ہوں۔
मुसल्ला तुहाडा हक तुहाडा बनदा, इमामत तुहाडा हक है। यानी एडे अजीम मर्तबे वाले नबी बिन बाप दे अल्लाह ने पैदा फरमाया, फिर जिंदा आसमाना ते अल्लाह ने उठा लिया। एडे अजीम नबी दुनिया ते तशरीफ ले आए, अपनी कौम नु आके फरमा रहे ने, ए मेरी कौम दे लोगो, इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम, मैं तुहाडे वल अल्लाह दा रसूल बन के आया, मुसद्दिक़ल लिमा बैन यदैया मिन तौरात, अपने तो पहला आने वाली किताब तौरात दी तस्दीक करने वास्ते आया, व मुबश्शिरन बिरसूलिन, ते मैं तुहानू एक ऐसे रसूल दी खुशखबरी सुनाने वास्ते आया। यानी मेरे आउन दा मकसद की है, तौरात दी तस्दीक करना ते अपने तो बाद एक ऐसे नबी दी खुशखबरी सुनाना। या अती मिन बादी, आएगा ते मेरे तो बाद इस्मुहु अहमद, आएगा ते मेरे तो बाद ओदा नाम अहमद होएगा। सुभान अल्लाह। अहमद दा माना है जेड़ा रब दी तारीफ सब नालों ज्यादा करे। और मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम कदम कदम ते अल्लाह दियां तारीफां, जे लिबास पहनन लगे ने ते अल्हम्दुलिल्लाह, नमाज शुरू फरमाई ते अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ते प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने खाना तनावल फरमाना, ते जबान तो पढ़ते ने बिस्मिल्लाह, खाना खा लिया ते फरमाते ने अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, कदम कदम ते मालिक दियां तारीफां। अहमद दा माना जेड़ा रब दी तारीफ सब नालों ज्यादा करे, ते मुहम्मद दा माना जिदी तारीफ सारे जग नालों बहुती कीती जाए। एदा माना रब दे बाद जिदी तारीफ सब नालों ज्यादा कीती जाए। की माना बनेगा? अपने तारीफ कर देने, बेगाने तारीफ कर देने, यार कर देने, अगयार कर देने, सज्जन कर देने, दुश्मन कर देने। एदा माना ही, और इसे वास्ते ही ना मक्के वाले परेशान हो गए। एक दफा इजलास बुलाया, कहने लगे यार मुखालफत भी यदि करने आ, रोड़े भी अटकाने आ, रस्ते भी यदे बलाक करने आ, लेकिन अजीब गल है जदों एदा नाम लेने आ धक्के नाल ही एदी तारीफ हो जाती है। एदा हल सोचो, धक्के नाल ओदी तारीफ हो जाती है। एदा हल सोचो। एक विचों कहन लगा, अच्छा इनू अज दे बाद मजनून आखिया करो, अस्तगफिरुल्लाह सुम्मा अस्तगफिरुल्लाह। जरा कुरान दे अल्फाज ते गौर फरमाया दे, सोच की है उन्हां दी। आंदे ने वकालू या अय्युहल्लज़ी नुज़्ज़िला अलैहि ज़िक्रु इन्नका लमजनून। ऐ ओ शख्सा जेड़ा ए आना मेरे ते वही आउंदी है, कुरान आउंदा, असी ते तैनू नऊज़ु बिल्लाह मजनून ते दीवाना समझने आ। अल्लाह अल्लाह अरशा वाले रब्बा, तेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दे खिलाफ कैसियां ज़बानां इस्तेमाल हो रही ने। अल्लाह ज़ुल जलाल फरमांदे होंगे, सोनियो तुसी परेशान ना होया दे। कोई बच्चा अपनी मां वल, अपने बाप वल, अपने भाई वाल, अपने उस्ताद वाल शिकायत लैके जांदा, मैनू फलाने ने मारिया, मैनू फलाने ने गाल कड्डी है, उन्हें मैनू झिड़के आए, ते बाप आंदा परेशान ना हो, तू चुप रह, असी वड्डे जो जिउंदे जागदे बैठे हैं, असी आपे ही नहीं बढ़ लांगे। पर आंदा असी जो है मैं तेरे वड्डे जिउंदे जागदे, असी आपे ही नहीं बढ़ लवांगे। अल्लाह तेरे महबूब दे खिलाफ किवें दियां ज़बान दराजियां हो रही ने। अल्लाह फरमांदे ने, सोनियो परेशान ना होया जे, असी आपे ही जवाब दे लवांगे। ए मेरे मालिक तुसा किवें जवाब दिता? फरमाया ओ आंदे ने इन्नका लमजनून, ते मैं रब कह रहा वां नून। ओ आंदे ने इन्नका लमजनून,
रब कह रहे ने नून वल कलम वमा यस्तुरून मा अंता बिनिअमत रब्बिका बिमजनून व इन्ना लका लअजरन गैरा ममनून व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीज़। ए मेरे महबूब मैं कसमा उठा के कह रहा हूं व इन्ना लका लअजरन गैरा ममनून। ए ते कमले ने चले ने तुहाडे खिलाफ जबान दराजियां करदे ने सोने दीवाने ते राजांदियां नू गालियां कढदे ने मंदा बोलदे ने राजांदियां ते मिट्टियां पांदे ने। ए ते हुंदे ही मरफूल कलम ने सोने तुहाडा ते अजर इन्ना है कि दुनिया दी कोई कलम लिख सकदी नहीं। व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीज़। सोने असां तुहानू खुलके अजीम दा मालिक बना छड़िया खुलके अजीम दा पैकर बना छड़िया है। वाह सुबहान अल्लाह। पता लगा कायनात दे इमाम जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दे दुश्मन परेशान उन्हें आख्या धक्के नाल यदि तारीफ हो जाती है एदा को हल सोचिए की करिए। एक विचों कहन लगा इनू दीवाना आख्या करो। अल फजलो मा शाहिदत बिहिलादा तारीफ हुंदी होवे जेड़ी दुश्मन भी करन ते मजबूर हो जाए। मैं अपनी तारीफ अपने मुंहों करी जा तुसी अपनी तारीफ अपने मुंहों करी जाओ लोग आखणगे पागल होया शदाई होया। मियाँ मिठू अपने मुंहों मियाँ मिठू बनी जाता है। इनू तारीफ नहीं आंदे तारीफ हुंदी होवे जेड़ी दुश्मन भी करन ते मजबूर हो जाए। एक विचों कहन लगा ओए ए आंदे हो इनू दीवाना आख्या करो ते एदे विच ते दीवानियां वाली गल ही कोई नहीं। एदे ते दीवाने वाली गल कोई नहीं। ते नाले असी किसे नू जाके आखांगे ना ए नौजुबिल्ला दीवाना मजनून है ते लोकी सानू पागल आखणगे भाई किनू मजनून कहन रहे हो किनू पागल कहन रहे हो। एदे विच ते दीवानियां वाली गल ही कोई नहीं। अच्छा फिर और की करिए। एक कहन लगा इनू अज दे बाद मुजम्मम आखिया करो अस्तगफिरुल्लाह अल अयाज़ु बिल्लाह। तय हो गया प्रोग्राम बन गया मनसूबा बन गया। ए होइयां गल्लां कदी लुकियां रहियां क्यों जी कदी लुकी रही है। एक दिन दो दिन चार दिन अखीर बाहर आ ही जाती है। कदी चढ़े चन भी छुपे रहने। कहने लगे लो जनाब तय हो गया गल निकली सहाबा तक पहुंची। प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम दे गुलामां नू पता लगा। अल्लाह दे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम नू जाके अर्ज कर देने ए अल्लाह दे प्यारे नबी जी हुण ते दुश्मन ने बदबख्ती दी इंतहा कर दी है। हुजूर तुहाडा नाम भी बदल के रख देता है। वाह बड़े हौसले वाले महबूबा मैं तुहाडी अजमत तो सारा जहान कुर्बान कर दे। साडे वर्गा हुंदा ना कोई साडे वर्गा वो आंदा मेरे को जो शिकायत लैके आए हो तो तुहाडे मुंह कोई नहीं तुसी नहीं जवाब दे सकते। एक दी बजाय 10 तुसी नहीं गल्लां कर सकते। मेरे को जो शिकायत लैके आए हो पर एडा हौसला मां ने हौसला मंद एडा पुत्र जमे ही कोई नहीं जिन्ना मुहम्मद मुस्तफा ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजूर ने ये नहीं आख्या भी मेरे को की लैन आए हो आप जवाब देना चाहिए सी तुहानू ये नहीं आख्या। कायनात दे इमाम अलैहिस्सलाम ने तबस्सम तबस्सम फरमाया। आप फरमाते ने अला ताजबून अला ताजबून क्या तुसी ताजब नहीं कर दे आका का दे दे। फरमाया अल्लाह ने इन्हां दियां गालियां तो मैनू किवें बचा लिया। अल्लाह ने इन्हां दियां गालियां मेरे तो किवें फेर दित्तियां ने जी सोनिया किवें। आप फरमांदे ने यश्तमूना मुज़म्ममन व यलअनूना मुज़म्ममन व अना मुहम्मद
اے تے گالیاں کسے مزمم نو کڈ دے نے، اے تے برا کسے مزمم نو آندے نے، میں مزمم نہیں، میں تے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یار اس نبی نال محبت عقیدت دی انتہا ہونی چاہیے۔ جس پاک پیغمبر علیہ السلام نے دشمن کولوں گالیاں کھادیاں، تانے تے مینے سنے تے تانے تے مینے سہے، ساڈے تواڈے واسطے اج اسی محبت عقیدت دا اظہار انج کرنا چاہیے۔ اسی آنے محمد محمد پکاوندا چلا جا، میرے مصطفیٰ دے نام پاک تو دشمن سڑ دے تے سڑے، جل دے تے مر دے تے مرے۔ واندے نے ساڈا کمپیوٹر نہیں چکدا، جائے ہو جا جہنم نو کمپیوٹر، جیڑا مصطفیٰ دا نام نہیں چکدا۔ اوے اساں تسی کمپیوٹر چکے نہ چکے، مومناں دے سینے وچ مصطفیٰ دا نام وسدا ہے۔ کوئی اگر یہ سمجھدا ہے کہ میں حضور دی گستاخی کر کے آپ علیہ السلام دے نعوذ باللہ خاکے بنا کے حضور دی گستاخی کر کے بے ادبی کر کے تو میں بڑا مارکا مارن دیا، کدی ویکھیا دے کوئی چڑھے چان نال تھوک سٹے تے چان تے پہ جاندی ہے نا، پہ جاندی ہولی ہولی بول دے جو فیصلہ آباد پہ جاندی، چان 14ویں دا چمکدا ہوئے تے کوئی آگے آگے تو بڑا چمکن دے ہیں، تیرے جو بڑیاں روشنیاں نے، تیرے جو بڑیاں دمکا چمکا نے، تے تھوک سٹے تے بوتھا اپنا ہی گندا ہونا ہے نا۔ کوئی سورج وال تھوکے، سورج نو فرق نہیں پانا، اپنا ہی منہ گندا ہونا۔ اور میرے مصطفیٰ دا چرچا تے تذکرہ آج تک دنیا دے چپے چپے تے ہو رہے ہیں، مخالف ساری کائنات بھی ہو جا، میرے مصطفیٰ دیاں تمہاں کائنات تے پہندیاں ہی رہنیاں نے۔ دشمن بڑے بڑے آئے تے رب نے ایسے بے نام و نشان کی تو جڑے آندے سن نا اے دا نا ہی مک جانا ہے، نعوذ باللہ اے دی جڑ کٹ جانی ہے، استغفر اللہ۔ اے ہے ہی بے نسل ہے، نعوذ باللہ، پتر کوئی نہیں، نسل تے پترانہ آگے چل دیئے، بیٹا کوئی نہیں۔ خدا دی قسمیں 14,500 سال دا عرصہ بیت گیا، اور میں کہا کرنا کہ آج اگر ساڑی آواز کتے رب انہاں تک پہنچائے جیڑے اے آندے سن اے دا نام مٹ جانا ہے، اے دی جڑ کٹ جانی ہے، ساڑی آواز کتے رب انہاں نو سنائے تے اسی پوچھئے اوہ بے وقوفو تسی آندے سو کہ اے دا نام مٹ جانا، 1450 سال دا طویل عرصہ گزر گیا، کتھے مکہ تے کتھے گٹی، کتھے مکہ کتھے فیصل آباد، اور رات دے سناٹے اندر بھی نام گونج رہا تے میرے محمد دا گونج رہا۔ اللہ جتھے تیرے محبوب لیٹے نے کروڑا رحمت نازل فرمانے۔ اسی اسے واسطے آنے محمد محمد پکاوندا چلا جا، اے ہوئی گیت سم سام گاوندا چلا جا، محمد پیارا بڑی شان والا، بڑی شرم والا، بڑی آن والا، او لڑ لگے آندی بڑی لاج والا، دروداں دی برسات پاؤندا چلا جا، محمد محمد او معراج والا، محمد محمد او معراج والا، پلے پاگ والا، پلے راج والا، او اسلام والا، او قرآن والا، تو بس نات اس دی سنوندا چلا جا۔ یعنی پیارے پیغمبر علیہ السلام نو اللہ نے وہ شرف، اعزاز اور مرتبہ عطا فرمایا
جو کائنات اندر کسے دے حصے چ نہیں آیا. دشمن مخالف ہزار جتن کرن پر مصطفیٰ دا نام دنیا تے آج تک گونج رہا, قیامت تک گونجدا رہے گا. اللہ ایسے عظیم نبی دا سانو سچا تابعدار بنائے اور کتاب و سنت دے مطابق زندگی بسر کرن دی توفیق نصیب فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک. ماشاءاللہ.